अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद सिराज। तो आज हम लोग करने वाले हैं क्विज़ दीन की अहम मालूमात पर। इस क्विज़ में है 15 क्वेश्चंस। जब भी आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन आएगा, आप लोग वीडियो को पॉज कीजिए, पेन पेपर ले लीजिए, उस क्वेश्चन का आंसर कीजिए, फिर वीडियो को प्ले कीजिए। इस तरीके से 15 क्वेश्चंस कंप्लीट कीजिए और जो भी आपका स्कोर आएगा उसे कमेंट कर दीजिए ईमानदारी के साथ। अगर आपका स्कोर 0 to 6 मार्क्स है तो आपको इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, 7 to 9 मार्क्स है तो एवरेज है, 10 to 12 मार्क्स है तो अच्छी बात है, 13 से 15 मार्क्स है तो बहुत अच्छी बात है। और अगर आप चाहते हैं कि मैं ऐसे और वीडियोस बनाऊं और क्विज के वीडियोस बनाऊं तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए, सपोर्ट कीजिए। इससे हमको मोटिवेशन मिलता है और वीडियोस बनाने के लिए। तो आइए शुरू करते हैं। तो पहला सवाल है कि सबसे पहले नबी कौन है? नूह अलैहिस्सलाम, आदम अलैहिस्सलाम या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? हम जानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी है, तो ये आंसर नहीं हो सकता। हम जानते हैं ये आसान सा सवाल है, तो आंसर है इसका आदम अलैहिस्सलाम। तो आदम अलैहिस्सलाम पहले इंसान है और पहले नबी भी है, तो इसका आंसर हो गया आदम अलैहिस्सलाम। दूसरा सवाल है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहाँ है? पहला ऑप्शन है हर जगह मौजूद है, दूसरा ऑप्शन है अर्श पर है, तीसरा ऑप्शन है इनमें से कहीं नहीं। इसका करेक्ट आंसर है अर्श पर है। कई लोग ये मानते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हर जगह पर है, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला हर जगह पर नहीं है। हाँ, अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने इल्म से हर चीज जानते हैं, हर जगह क्या हो रहा, इंसान के दिल में क्या हो रहा, काली रात में काले पत्थर पर काली चींटी के दिल में, दिमाग में क्या चल रहा, हर चीज अल्लाह सुब्हानहू व तआला जानते हैं। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात अर्श पर है। इसकी दलील हमको कुरान मजीद में अल्लाह सुब्हानहू व तआला खुद कई मकामात पर बताते हैं। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जब मेराज के वाक़े पर अल्लाह से मुलाकात के लिए जाते हैं तो आसमानों की तरफ जाते हैं, ऊपर जाते हैं। तो इसका सही आंसर है अर्श पर। यहाँ पर कुरान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमको सूरह ताहा की आयत नंबर 5 में बतलाया कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला अर्श पर है। तो आइए आगे बढ़ते हैं। तौहीद की कितनी किस्में हैं? 6 किस्में, 3 किस्में, 5 किस्में? तो इसका सही जवाब है 3 किस्में। देखिए, तौहीद को उलेमा ने 3 किस्मों में डिवाइड किया है ताकि हम लोग तौहीद को आसानी से समझ सकें। पहली किस्म है तौहीद अर-रुबूबिया, यानी अल्लाह को एक मानना अल्लाह की रुबूबियत में। दूसरी किस्म है तौहीद अल-उलूहिया, या इसको तौहीद अल-इबादा भी बोलते हैं, जिसका माना है अल्लाह को एक मानना इबादत में। तीसरा है तौहीद अल-अस्मा व सिफात, अल्लाह को एक मानना अल्लाह के नामों में और अल्लाह के सिफात में। तो ये 3 किस्म के तौहीद है, आप लोग याद रख लीजिए, यहाँ पर मैंने मेंशन किया है। तो इसका आंसर है 3 किस्मों की तौहीद है। एक है तौहीद अल-रुबूबिया, एक है तौहीद अल-उलूहिया या तौहीद अल-इबादा, एक है तौहीद अल-अस्मा व सिफात। चौथा सवाल है, कुरान की पहली आयत कहाँ नाजिल हुई? गारे सूर, मदीना अल मुनव्वरा या फिर गारे हिरा? तो इसका सही जवाब है गारे हिरा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहली मर्तबा पहली वही कुरान मजीद की, जो सूरा नंबर 96 है कुरान का, उसकी पहली आयतें, सूरह इक़रा की पहली आयतें, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी ख़लक़, वो नाजिल हुई थी गारे हिरा में। ये देखिए, ये है गारे हिरा और ये है वो पहाड़ जिससे चढ़कर जाते हैं गारे हिरा की तरफ। अभी तो सीढ़ियां लगा दिए, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम पे ये सीढ़ियां नहीं थे। 5वां सवाल है, सबसे पहले शिर्क किस नबी की उम्मत में शुरू हुआ? इब्राहिम अलैहिस्सलाम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या नूह अलैहिस्सलाम? तो इसका सही जवाब है नूह अलैहिस्सलाम। देखिए, नूह अलैहिस्सलाम के टाइम पे लोगों ने शिर्क को शुरू किया। देखिए, पहली बात क्या है, शिर्क क्या है ये जान लीजिए। शिर्क कहते हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला के साथ किसी और को शरीक कर कर इबादत करना। तो शिर्क शुरू हुआ नूह अलैहिस्सलाम के दौर में, जब उनकी कौम ने उनकी कौम के नेक लोगों की मूर्तियां बनाई और उनकी इबादत करना शुरू कर दिया। तो शिर्क शुरू हुआ नूह अलैहिस्सलाम के टाइम से। तो इसका सही जवाब है नूह अलैहिस्सलाम। आइए आगे बढ़ते हैं। 6वां सवाल है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात कब हुई, यानी डेथ? 12 रबीउल अव्वल, 10 मुहर्रम या 9 रबीउल अव्वल? तो इसका सही जवाब है 12 रबीउल अव्वल। 12 रबीउल अव्वल को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ और ये हुआ 632 क्रिश्चियन एरा में, जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र थी 63 ईयर्स। तो आंसर है 12 रबीउल अव्वल। 7वां सवाल है, नूह अलैहिस्सलाम ने तौहीद की दावत कितने साल दी? एक है 23 साल, दूसरा ऑप्शन है 950 ईयर्स, तीसरा ऑप्शन है 900 ईयर्स। 23 साल जो है ये गलत आंसर है। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का काम है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 23 साल जो है तौहीद की दावत दी। 900 साल भी गलत ऑप्शन है। तो इसका सही जवाब है 950 साल। कुरान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह अनकबूत, जो सूरा नंबर 29 है कुरान का, इसमें हमको बतलाते हैं कि नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल इनकी कौम को तौहीद की दावत दी। तो सूरह अनकबूत की आयत नंबर 14 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला इसका जिक्र करते हैं। अगला सवाल है, कुरान और हदीस को कैसे समझना चाहिए? किताबों के जरिए, सहाबा और सलफ की समझ से, तीसरा ऑप्शन है अपनी सोच से, तदब्बुर के साथ। तो इसका सही आंसर है, सही जवाब है
صحابہ اور سلف کی سمجھ سے. تو ہم کو اگر قرآن سمجھنا ہے، قرآن اور حدیث کو سمجھنا ہے، تو ہم اسی طریقے سے سمجھیں گے جس طریقے سے صحابہ اور ان کو فالو کرنے والے نیک لوگ سلف سمجھے تھے. تو یہ ہے اس کا صحیح جواب. سلف کسے کہتے ہیں؟ سلف ان لوگوں کو کہتے ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی جو میتھڈالوجی ہے، جو طریقہ ہے قرآن اور حدیث کو سمجھنے کا اور اس پر عمل کرنے کا، اس پر عمل کرتے ہیں، اس طریقے کو فالو کرتے ہیں، انہیں کہتے ہیں سلف. اگلا سوال ہے اسلام کے کتنے اراکین ہیں؟ 3، 6 یا 5؟ یعنی پلرز آف اسلام، اسلام کے کتنے پلرز ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہے 5. پہلا پلر ہے شہادت دینا کہ سوائے اللہ کے کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہے. دوسرا ہے نماز پڑھنا. تیسرا ہے زکوٰۃ دینا. چوتھا ہے حج کرنا. پانچواں ہے رمضان کے روزے رکھنا یعنی فاسٹنگ کرنا. تو 5 اسلام کے پلر سے شہادہ، صلاح، زکوٰۃ، حج اور فاسٹنگ. 10واں سوال ہے مکہ کے مشرکین مصیبت اور پریشانی میں کس کو پکارتے تھے؟ پہلا آپشن ہے نیک اور صالح بزرگوں کو. دوسرا آپشن ہے کعبۃ اللہ میں موجود 360 بتوں کو. تیسرا آپشن ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو. تو اس کا صحیح جواب ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو. آپ میں سے کئی لوگ سرپرائز ہوئے ہوں گے کہ کعبۃ اللہ کے مشرکین اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو کیوں پکاریں گے. اگر ہم قرآن مجید پڑھتے ہیں تو قرآن میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم کو بتلاتے ہیں کہ جب ان سے پوچھا جائے کہ آسمانوں کو کس نے بنایا، زمین کو کس نے بنایا، ہم کو کس نے پیدا کیا، تو یہ لوگ کہتے تھے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو. اور جب بھی یہ لوگ پریشانی میں ہوتے تھے تو اللہ کو ہی پکارتے تھے. لیکن یہ لوگ ان کی جو بتیں تھے، 360 بت رکھے ہوئے تھے کعبۃ اللہ میں، ان کی بھی عبادت کرتے تھے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ. اور جب ان سے پوچھا جاتا تھا تو یہ لوگ کہتے تھے یہ جو 360 بت ہے یہ لوگ اللہ سبحانہ و تعالیٰ تک ہماری بات کو پہنچاتے ہیں. تو مشرکین پکارتے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہی تھے، لیکن بتوں کو ان کا ذریعہ بتاتے تھے. تو اس کا صحیح جواب ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو. تو دیکھیے یہاں پر سورہ یونس کی آیت نمبر 18 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بتلایا کہ وہ لوگ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے علاوہ دوسروں کی عبادت کرتے ہیں، ایسی چیزوں کی جو ان کو نہ ہی کوئی نقصان پہنچاتی ہے نہ ہی کوئی فائدہ پہنچاتی ہے. اور جب ان سے پوچھا جاتا ہے یہ لوگ ایسا کیوں کر رہے ہیں، تو یہ لوگ کہتے ہیں یہ ہمارے انٹرسیسرز ہیں، یعنی یہ ایسے لوگ ہیں جو ہمارے اور اللہ کے بیچ ایک ذریعہ بنتے ہیں، یعنی ہماری بات اللہ سبحانہ و تعالیٰ تک پہنچاتے ہیں. اگلا سوال ہے کہ تمام انبیاء کرام کی بنیادی دعوت کیا تھی؟ پہلا آپشن ہے توحید الاسماء و صفات. دوسرا آپشن ہے توحید الالوہیات یا توحید العبادہ بھی کہتے ہیں اسے. تیسرا آپشن ہے توحید الربوبیہ. سوال پھر سے سن لیجئے، تمام انبیاء کرام کی بنیادی دعوت کیا تھی؟ تو اس کا صحیح آنسر ہے توحید الالوہیات یا توحید العبادہ. ہر نبی، جو نبی اس زمین پر آئے، ہر نبی نے اپنی قوم کو توحید الالوہیات کی طرف بلایا. اب توحید الالوہیات کیا ہے؟ آپ لوگ پچھلے سوال میں نے ایک کوشچن آیا تھا اس سے پہلے کہ توحید کی کتنی قسمیں ہیں، تو اس میں یہ 3 بھی توحید کی قسمیں ہی ہیں. اس میں توحید الالوہیات ایک قسم ہے جس کا معنی تھا کہ اللہ کو ایک ماننا اللہ کی عبادت میں. تو ہر نبی کی بنیادی دعوت یہی تھی کہ تم صرف اور صرف اللہ کی عبادت کرو، اللہ کے ساتھ عبادت میں کسی اور کو شریک نہ کرو. یہ بنیادی دعوت تھی ہر نبی کی. تو اس کا صحیح جواب ہے توحید الالوہیات یا توحید العبادہ بھی کہتے ہیں اسے. تو توحید الالوہیات یہ دیکھیے قرآن میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورہ انبیاء کی آیت نمبر 25 میں ہم کو بتلایا کہ ہر نبی لوگوں کو اللہ کی عبادت کی طرف بلاتے تھے، یہ ان کی بنیادی دعوت تھی. اگلا سوال ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رسالت کس سورت کی آیت سے ملی؟ پہلا آپشن ہے سورہ علق کی شروعات کی آیت سے. دوسرا آپشن ہے سورہ مدثر کی شروعات کی آیت سے. تیسرا آپشن ہے سورہ مزمل کی شروعات کی آیت سے. تو اس کا صحیح جواب ہے سورہ مدثر کی شروعات کی آیت سے، جہاں پر اللہ سبحانہ و تعالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیتے ہیں کہ اٹھیے اور لوگوں کو ڈرائیے. سورہ مدثر قرآن کا 74 سورہ ہے. یہ دیکھیے سورہ مدثر کی آیت نمبر 2 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیتے ہیں کہ اٹھیے اور لوگوں کو ڈرائیے. تو یہاں سے رسالت کا اعلان، رسالت کا حکم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ دیتے ہیں. تو صحیح جواب ہے سورہ مدثر کی شروعات کی آیت سے. لا الہ الا اللہ میں الہ کا صحیح معنی کیا ہے؟ پہلا آپشن ہے معبود، دوسرا آپشن ہے رب، تیسرا آپشن ہے سچا معبود. تو اس کا صحیح آنسر ہے سچا معبود. لا الہ الا اللہ کا معنی یہ ہے لا کا مطلب نہیں ہے کوئی سچا معبود، الہ سوائے اللہ کے. لا الہ الا اللہ کا معنی یہ ہے کہ نہیں ہے کوئی سچا معبود سوائے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے. تو اس میں جو الہ کا معنی ہے وہ ہے سچا معبود. تو آپشن ہے تیسرا آپشن سچا معبود. 14th کوشچن یہاں پر یہ ہے کہ کیا قرآن کو حدیث کے بغیر سمجھا جا سکتا ہے؟ پہلا آپشن ہے جی ہاں، دوسرا آپشن ہے ہرگز نہیں. تو اس کا کریکٹ آنسر ہے
ہرگز نہیں۔ دیکھیے قرآن کو اگر ہم کو صحیح طریقے سے سمجھنا ہے تو حدیث کو بیسس بنا کر ہم لوگ قرآن کو سمجھیں گے، کیونکہ یہی صحابہ کا طریقہ ہے، اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو قرآن کو سمجھایا تھا۔ تو قرآن کو بغیر حدیث کے نہیں سمجھا جا سکتا، تو قرآن کو اگر سمجھنا ہے تو حدیث کے ساتھ سمجھنا ضروری ہے۔ تو اس کا آنسر ہے تیسرا آپشن، ہرگز نہیں، قرآن کو حدیث کے بغیر ہم لوگ نہیں سمجھ سکتے۔ اگلا سوال ہے کہ قرآن کیا ہے؟ یہ آخری سوال ہے اس کوئز کا۔ اللہ کی مخلوق، دوسرا آپشن ہے اللہ کا کلام، تیسرا آپشن ہے دونوں بھی صحیح ہے۔ تو اس کا صحیح جواب ہے اللہ کا کلام۔ دیکھیے قرآن مجید اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کلام ہے، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کتاب ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ڈائریکٹ انسان سے بات کر رہے ہیں قرآن مجید میں۔ تو اس کا صحیح آپشن ہے سیکنڈ آپشن، اللہ کا کلام ہے قرآن مجید۔ تو یہاں پر ختم ہوتی ہے یہ کوئز، 15 کوشچن ختم ہوتے ہیں۔ تو امید ہے کہ آپ لوگوں نے پین پیپر لے کر تمام کے آنسر دیے ہیں۔ تو امید ہے کہ آپ کو اچھے مارکس آئے ہوں، اگر کم بھی مارکس آئیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، انشاءاللہ آپ کے جو بھی مارکس آئیں آپ لوگ کمنٹ کیجئے، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں اور ویڈیوز بناؤں تو آپ لوگ ضرور کمنٹ میں مجھے بتائیں اور سپورٹ کریں، آپ کے سپورٹ سے مجھے موٹیویشن ملتا ہے۔ اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا اور آپ کو اس سے فائدہ ہوا تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے اور شیئر بھی کیجئے، اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ضرور سبسکرائب کیجئے۔ جزاک اللہ خیر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔